the transfusion immediately and do not restart the transfusion. दोबारा शुरू क्यों करोगे? मरना है उसको, दोबारा शुरू and give fluids. क्या देंगे? Fluids. नामरसलाइन वगैरह दे देंगे ताकि हेमोग्लोबिन जो उसके ब्लड में है वो वॉश आउट हो जाए, उसको यूरिन आए और किसको निकाल दें? हेमोग्लोबिन को. तो we will give fluids. क्या देंगे? Fluids. And stop the transfusion immediately. Clear है? Good. अगर ये clear हो गया है तो फिर moving on to the next one. The next one is febrile non-hemolytic transfusion reaction. अब इस तरफ आ जाओ. Febrile non-hemolytic transfusion reaction. नाम को करेक्ट करो. इसमें बच्चे को क्या होगा? बुखार होगा लेकिन कोई हेमोलाइसिस. अगर कोई हेमोलाइसिस नहीं है तो इसलिए यहाँ पे कोई जॉन्डिस वगैरह नहीं मिलेगा. ये रिएक्शन भी कब होने वाला है? विदिन 1-2. अभी तक मैंने जितने भी पढ़ा दिए ये 24 घंटे के अंदर अंदर हो रहे हैं, विदिन 24 आवर्स. इस पर सिर्फ बच्चों को बुखार होगा. क्या होगा एंड वजह क्या है? यासीन सुन लो. ये रिएक्शन बेसिकली बच्चों में कॉमन है. किस में? लेट्स सपोज हमारे पास ये ब्लड बैग है, ब्लड बैग, और इस बैग में होल ब्लड मौजूद है. क्या मौजूद है? होल ब्लड. लेट्स सपोज इसमें आरबीसीज भी मौजूद है, इसमें डब्ल्यूबीसीज भी मौजूद है. क्या मौजूद है? डब्ल्यूबीसीज. और इस बैग में बेसिकली डब्ल्यूबीसीज रिलीज कर देते हैं साइटोकाइंस. क्या रिलीज करेंगे? साइटोकाइंस लाइक इंटरल्यूकिन 1, इंटरल्यूकिन 6 वगैरह. क्या रिलीज हो चुके हैं? साइटोकाइंस. और बाकी आप समझदार. अगर इस बैग में हद से ज़्यादा क्या रिलीज हो चुके हैं? साइटोकाइंस. जैसे ये ब्लड लगेगा डोनर रिसिपिएंट को लगेगा, टेल मी रिसिपिएंट के ब्लड में क्या आ जाएंगे? ब्लड तो आएगा लेकिन ब्लड के साथ मैसिव साइटोकाइंस. एंड आगे आप बहुत समझदार हो. साइटोकाइंस अगर आएंगे इंटरल्यूकिन 1, इंटरल्यूकिन 6, these cytokines causes fever because they work on the hypo and they increases the temperature. So these cytokines will work on the hypothalamus और hypothalamus पे काम करके they will increase the temperature. तो बुखार हो जाएगा. क्लिनिकल फीचर्स क्या होंगे बताओ? फीवर. क्लिनिकल फीचर्स में क्या होगा? बुखार, फीवर होगा, फीवर के साथ सर में दर्द होगा, साथ में फ्लश, चेहरा क्या हो जाएगा? रेड. बट द गुड थिंग इज कि कोई ज़्यादा सीरियस मसला. और दूसरा इसमें हेमोलाइसिस नहीं है, इसमें जस्ट फीवर. एंड दिस कंडीशन इज कॉमन इन चिल्ड्रन. किन में कॉमन है? बच्चों में कॉमन है. और पहले से क्या बने थे? साइटोकाइंस. इट इज ड्यू टू द प्रीफॉर्म्ड साइटोकाइंस. प्रीफॉर्म्ड साइटोकाइंस थे जिन्होंने काम खराब कर दिया. इजी. और जितने ये अभी तक पढ़ा चुका हूँ इन सब में रिएक्शन कब होगा? विदिन 24 आवर्स. कमिंग टू द नेक्स्ट वन. नेक्स्ट वन इज डिलेड हेमोलाइटिक ट्रांसफ्यूजन रिएक्शन. जो डिलेड हेमोलाइटिक ट्रांसफ्यूजन रिएक्शन है, सुने नाम पे फोकस कर लो. ये डिलेड है लेकिन है हेमोलाइटिक. आरबीसी की ब्रेकडाउन होगी और ये डिलेड है. ये 24 घंटे के बाद होगा. स्ट्रिक्टली स्पीकिंग इन 2 to 4 वीक्स. क्या मतलब 2 to 4 वीक्स? एकदम क्यों नहीं होगा? क्योंकि यहाँ पे एंटीबॉडीज पहले से तैयार. इधर एंटीबॉडीज बनाने पड़ेंगे. एंटीबॉडीज बनाने के लिए टाइम लगेगा. और वो कौन सा, अभी प्लीज़ रिकॉल करें, वो कौन सा एंटीजन था जिसके खिलाफ पहले से एंटीबॉडीज नहीं बनी होती? उसके खिलाफ एंटीबॉडीज बनाने में टाइम लगेगा.
RH. یہ بیسیکلی آپ کو کس پہ ملنے والا ہے؟ اگر میں بات کروں اس کی پیتھوجینیسس کی، اس کی پیتھوجینیسس میں it is seen in the case of RH incompatibility. RH incompatibility. اور اس میں کیا ہوگا؟ tell me. RH پازیٹیو بندے کا خون نگیٹو کو لگاؤں گا یا نگیٹو کا خون اگر پازیٹیو کو لگائے؟ ہاں، اگر پازیٹیو کا. چلو جی یہ لو، یہ بندہ تھا RH پازیٹیو تھا نہیں ہے. اس کے RBC پہ کیا موجود ہے؟ RH اینٹیجن. فار ایگزامپل اینٹیجن ڈی. اینٹیجن، اب اینٹیجن ڈی کیا ہے؟ RH اینٹیجن ہے. اور یہ بلڈ ڈونیٹ کر رہا ہے اس بندے کو جس کے RBC پہ کوئی اینٹیجن نہیں ہے. کون سا اینٹیجن نہیں ہے؟ RH اینٹیجن نہیں ہے. نو RH اینٹیجن. اب RH اینٹیجن نہیں ہے تو اس کا بلڈ گروپ کیا تھا؟ نیگیٹو. اور اس کا بلڈ گروپ پازیٹیو، RH پازیٹیو. انڈرسٹوڈ؟ اب باقی آپ خود سنبھال لو یہاں سے کیا ہونے والا ہے. نہیں سنبھالنا چھوڑ دو، لیو اٹ. اتنا جلدی حملہ نہیں ہوگا. یہ آ جائے گا ڈونر کا RBC، اس کے اوپر کیا تھا؟ ڈی. لیکن ڈی کو یہ انسان پہلے ایکسپوز، تو اب یہ آئے گا. یہ آنے کے بعد امیون سسٹم کی نظروں میں آئے گا. امیون سسٹم ادھر موجود ہے، یہ امیون سسٹم ہے. یہ تو پہلے پریشان ہو جائے گا، سر کھجاتا رہے گا کہ یہ چیز کہاں سے آ گیا. ڈی تو ہم نے کبھی دیکھا ہی نہیں تھا، یہ تو ہمارے پاس ہے ہی نہیں. شاید یہ کوئی فورن ہے. اینڈ فورن اینٹیجن کے خلاف اینٹی باڈی بنانے میں ٹائم تو اٹ ول ٹیک سم ٹائم. لیکن ایک چیز کنفرم ہے کہ جب ٹائم لگ جائے، ٹائم لگنے کے بعد یہ کیا بنائیں گے؟ اینٹی. اور پھر وہی قصہ، اینٹی باڈیز آئیں گے RBC کے اوپر، ڈی کے اوپر اٹیچ ہوں گے. اینڈ پھر ڈی کے اوپر اٹیچ ہونے کے بعد بریک ڈاؤن شروع. تو بریک ڈاؤن تو ہوگی، لازمی ہوگی، لیکن ٹائم لگے گا. اور ABO میں ود ان 24 آور ہیمولائسس، کیونکہ وہ اینٹی باڈیز پہلے سے بنی تھی اور اس کو بنانے میں ٹائم لگا. کلینکل فیچرز پڑھے کیا لکھا ہے. یوزولی دے آر ایسمپٹومیٹک. یوزولی کیا ہوں گے؟ یوزولی ایسمپٹومیٹک، کیونکہ کوئی زیادہ مسئلہ نہیں ہوگا. مائلڈ انکریز کیا ہو سکتا ہے؟ بلیروبن. مائلڈ انکریز ان بلیروبن. اور کیا ہو سکتا ہے؟ فیور. ساتھ میں بس ٹھیک ہے. یوزولی صرف لیمیٹنگ خود سے ٹھیک ہو جائے گا. اور وہ آپ سے یہ والا نہیں پوچھتے ہیں. پوچھو کیوں نہیں پوچھیں گے؟ کیونکہ جو پیپر میں آپ جاؤ گے جس دن، اس دن آپ دماغ لگ کر جاؤ گے. اور اگر دماغ لگ گئے ہو، انہوں نے کیا دیا 10 دن پہلے خون لگا تھا اور 10 دن کے بعد مسئلہ ہو رہا ہے، تو بات تو ختم ہو گئی، ڈیلے. اس میں بھی کوئی کمانڈو آ کے لگا دے اکیوٹ ریئیکشن، ایگزامینر جو نکال کے مار دے گا. یا اکیوٹ تھا 10 دن کے بعد ہوا ہے. کتنے دن کے بعد؟ تو 10 دن کے بعد اگر ہوا ہے ڈیلے. کیا ہے؟ ڈیلے. لیکن وہ پریشان کس میں کریں گے، تنگ کس میں کریں گے؟ یہ جو ہے یہ والے ہیں. کیونکہ اس میں اگر آپ دیکھ لو یہ سارے 24 گھنٹے کے اندر اندر ہو رہے ہیں. اگر 24 گھنٹے کے اندر اندر ہو رہے ہیں تو پھر یہ تنگ کریں گے. لیکن آپ لوگ تنگ نہیں ہو سکتے. خارش، ویز، الرجک ہے، جانڈس، فیور، فلانگ پین، ہیمولائسس ہے، صرف بخار، فیبرائل. کیا ہے؟ انڈرسٹوڈ؟ اوکے. کچھ لینے تو لے لو کیونکہ 2 ابھی رہتے ہیں. آپ لوگ دعا کرو کہ اتنے بڑی دیوار ہو کہ یہاں سے وہاں تک ایک ہی بورڈ ہو، مزہ آ جائے گا. کیا بات ہوگی نا؟ پورا سسٹم ایک جگہ پہ بندہ شروع کرے، یہاں سے شروع کرے ادھر تک جائے. یہ بار بار مٹھانا نہ پڑے. کرو گے دو کر لینا، اس میں خرچہ نہیں آئے گا. ٹھیک ہے. The next one is transfusion.
related acute lung injury.